नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इस दुआ और उम्मीद के साथ कि आप जहाँ पर भी हों खैरियत से हों और हमेशा खुश रहें। सूरह बकरा का उर्दू तर्जुमा हम रोज़ाना पढ़ते हैं। आज हम आयत नंबर 196 का तर्जुमा पढ़ेंगे। इसमें अल्लाह पाक ने हमें हज और उम्रे के बारे में बताया है। अपना आज का सबक शुरू करते हैं। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। कुरान पाक ईफ सूरह बकरा की आयत नंबर 196। वा और अतिमुल हज्जा पूरा करो हज को, वल उम्रता और उम्रे को, लिल्लाही अल्लाह के लिए, और हज और उम्रे को अल्लाह के लिए पूरा करो। यानी हज या उम्रे का ihram बांध लेने के बाद फिर शराइत और अरकान के मुताबिक इसका पूरा करना ज़रूरी है, खा ये नफली हो या फ़र्ज़। इस पर सबका इत्तफ़ाक़ है। इत्तफ़ाक़ का मतलब यह है कि सब उलमाए कराम, सब मसालिक के लोग इस बात पर मुत्तफ़िक़ हैं। फ़ैन उहसिरतुम फमस्तैसरा मिनल हदी, फ़ैन उहसिरतुम फिर अगर तुम रोक लिए जाओ, उहसिरतुम हिसार में आ जाओ या रोक लिए जाओ, फमस्तैसरा बस जो मयस्सर हो तुम्हें, मिनल हदी तो कुर्बानी कर दो। हाँ, अगर तुम रोक लिए जाओ तो जो कुर्बानी मयस्सर हो इसे कर डालो। ये आयत असल में सुलह हुदैबिया जब हुई थी, जब मुसलमान मदीना से मक्का की तरफ गए थे, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ सहाबाए कराम जब गए थे उम्रे की नीयत से, तो उस वक्त कुफ़ार मक्का ने उन्हें रोक दिया था। तो फिर वहाँ पर उन्होंने कुर्बानियाँ की थी, तो इसलिए ये आयत नाजिल हुई थी कि हाँ, अगर तुम रोक लिए जाओ तो जो कुर्बानी मयस्सर हो इसे कर डालो। यानी अगर रास्ते में दुश्मन या शदीद बीमारी की वजह से, ये ज़रूरी नहीं है कि दुश्मन ही, बीमारी की वजह से भी रुकावट हो जाए, तो एक जानवर, बकरी, गाय या ऊँट, इसमें से जो भी मयस्सर हो वही ज़िबा करके सर मुंडवा लो और हलाल हो जाओ। जैसे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके सहाबा रज़ियल्लाहु ताला अन्हुम ने वहीं हुदैबिया में कुर्बानियाँ ज़िबा की थी, और हुदैबिया हरम से बाहर है। फ़तहुल कदीर में ये लिखा है। ये याद रहे कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब 6 हिजरी को उम्रा अदा ना कर सके, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 7 हिजरी को दोबारा आकर उम्रा किया। इसे उम्रतुल क़ज़ा कहा जाता है। ये नाम इसलिए नहीं है कि आपने उम्रे की क़ज़ा दी थी, बल्कि इसे उम्रतुल क़ज़ा इस वजह से कहा जाता है कि 7 हिजरी का उम्रा उस फैसले क़ज़ा और मुआहदे का नतीजा था। जो 6 हिजरी को सुलह हुदैबिया में तय पाया था, जिसकी एक शीट आइंदा साल उम्रा करने की भी थी। फ़तहुल बारी में ये दर्ज है, तहत हदीस है 1780। ये भी वाज़ेह है कि अगर किसी रुकावट की वजह से फ़र्ज़ हज और उम्रे का ihram खोलना पड़े, बाज़ उलमा के नज़दीक उम्रा फ़र्ज़ है, तो सबका वजूब की वजह से इस्तिताअत होने पर हज और उम्रा अदा करेगा। और अगर हज और उम्रा नफली हैं तो फिर उनकी क़ज़ा मुहद्दिसीन के नज़दीक ज़रूरी नहीं है। आगे पढ़ते हैं। वा और ला नहीं, तहलिकु तुम मुंडवाओ रूसाकुम अपने सरों को, हत्ता यहाँ तक कि यबलुगल हदयु महिल्ला पहुँच जाए कुर्बानी कुर्बानगाह तक, और अपने सर ना मुंडवाओ जब तक कि कुर्बानी कुर्बानगाह तक ना पहुँच जाए। इसका अत्फ़ वातिमुल हज्जा पर है और इसका ताल्लुक़ हालत अमन से है, यानी अमन की हालत में उस वक्त तक सर ना मुंडवाओ, ihram खोलकर हलाल ना हो, जब तक तमाम मनासिक के हज पूरे ना कर लो। फ़मन काना मिनकुम फिर अगर तुम में से कोई मरीज़न मरीज़ हो, औ बही या फिर अलबत्ता तुम में से जो बीमार हो या मरीज़ हो या इसके सर में कोई तकलीफ़ हो, अज़म तकलीफ़ हो मेरा से ही उसके सर में, फ़िदिया तुम मिन सियामी जिसकी वजह से वो सर मुंडवा ले, तो इस पर फ़िदिया है। क्या फ़िदिया है? औ सदाकतिन या तो वो सदका दे, मिन सियामिन
یا تو وہ روزہ رکھے، او صدقتن یا فدیہ دے، او نسکن یا قربانی دے۔ البتہ تم میں سے جو بیمار ہو یا اس کے سر میں کوئی تکلیف ہو جس کی وجہ سے وہ سر منڈوا لے تو اس پر فدیہ ہے، خواہ وہ روزہ رکھ لے، خواہ صدقہ دے دے، خواہ قربانی کرے۔ یہ 3 چیزیں اللہ تعالیٰ نے بیان کی ہیں۔ اللہ نے فرمایا کہ اگر تم میں سے یعنی کہ کسی کو تکلیف ہو یا سر کے بال منڈوانے پڑ جائیں تو اس کا فدیہ ضروری ہے۔ حدیث کی روح سے ایسا شخص 6 مسکینوں کو کھانا کھلا دے، یا ایک بکری ذبح کر دے، یا 3 دن کے روزے رکھے۔ روزوں کے علاوہ پہلے 2 فدیوں کی جگہ کے بارے میں اختلاف ہے۔ بعض کا کہنا ہے کہ کھانا اور خون مکہ ہی میں دے، بعض کہتے ہیں کہ روزوں کی طرح اس کے لیے بھی کوئی خاص جگہ متعین نہیں ہے۔ امام شوکانی نے اسی رائے کی تائید کی ہے، فتح القدیر میں یہ درج ہے۔ فَإِذَا أَمِنْتُمْ، پھر جب تم امن میں ہو، فَمَنْ تَمَتَّعَ بِالْعُمْرَةِ، پھر جب تم امن کی حالت میں ہو جاؤ تو جو شخص عمرے سے لے کر حج تک تمتع کرے، فَمَا اسْتَيْسَرَ مِنَ الْهَدْيِ، تو اسے جو قربانی میسر ہو وہ کیا کرے، فَمَا اسْتَيْسَرَ، جو میسر ہو، من الْهَدْيِ، قربانی، اسے وہ کر ڈالے۔ فَمَن لَّمْ يَجِدْ، پس جو نہ پائے، فَصِيَامُ، یعنی قربانی جو نہ کر سکے یا طاقت نہ رکھتا ہو قربانی کرنے کی، فَصِيَامُ، پس وہ روزے رکھے، ثلاثتی ایام، 3 دن، فی الحج، حج میں، وسبعۃ، اور 7، اذا رجعتم، جب وہ واپس آ جائیں۔ ذالک، یہ، لمن لم یکن، تلک عشرۃ کاملہ، یہ پورے 10 ہو گئے۔ اب اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اگر وہ شخص جو قربانی نہ دے سکے ڈیورنگ دا حج، تو اس کا لیے اللہ پاک نے فرمایا کہ وہ روزے رکھے، 3 روزے حج کے دوران اور باقی 7 جو ہیں وہ بعد میں، اس طرح یہ پورے 10 ہو گئے۔ حج کی ایکچولی 3 قسمیں ہیں۔ نمبر 1 افراد، یعنی صرف حج کی نیت سے احرام باندھنا۔ دوسری ہے قران، حج اور عمرہ دونوں کی ایک ساتھ نیت کر کے احرام باندھنا، یعنی حج بھی کرنا ہے اور عمرہ بھی کرنا ہے۔ ان دونوں صورتوں میں تمام مناسک کے حج کی ادائیگی سے پہلے احرام کھولنا جائز نہیں ہے۔ حج تمتع، اس میں بھی حج اور عمرہ دونوں کی نیت ہوتی ہے، لیکن پہلے صرف عمرہ کی نیت سے احرام باندھا جاتا ہے اور عمرہ کر کے پھر احرام کھول دیا جاتا ہے، یہ حج تمتع میں ہے۔ اور پھر 8 ذو الحج کو حج کے لیے مکہ سے ہی دوبارہ احرام باندھا جاتا ہے۔ تمتع کے معنی فائدہ اٹھانے کے ہیں، گویا درمیان میں احرام کھول کر فائدہ اٹھا لیا جاتا ہے۔ حج قران اور حج تمتع دونوں میں ایک خدا یعنی جانور کی بھی قربانی دینی پڑتی ہے۔ اس آیت میں اسی حج تمتع کا حکم بیان کیا گیا ہے کہ متمتع حسب طاقت 10 ذو الحج کو ایک جانور کی قربانی دے، اور اگر قربانی کی طاقت نہ ہو تو 3 روزے ایام حج میں اور 7 روزے گھر جا کر رکھے۔ ایام حج جن میں روزے رکھنے ہیں یعنی 9 ذی الحج یوم عرفات سے پہلے یا پھر ایام تشریق میں، فتح القدیر میں یہ درج ہے۔ ذالک لمن لم یکن اہلہ، یہ حکم ان کے لیے ہے، یکن اہلہ حاضر المسجد الحرام، جو مسجد حرام کے رہنے والے نہ ہوں۔ ذالک، یہ، لمن لم، ان لوگوں کے لیے ہے، یکن اہلہ، جو نہ رہنے والے ہوں، حاضر المسجد الحرام، مسجد حرام کے رہنے والے نہ ہوں، یعنی تمتع اور اس کی وجہ سے ہدیہ یا روزے صرف ان لوگوں کے لیے ہے جو مسجد حرام کے رہنے والے نہ ہوں۔ اس سے مراد حدود حرم میں یا اتنی مسافت پر رہنے والے کہ ان کے سفر پر قصر کا اطلاق نہ ہو سکتا ہو۔ ابن کثیر بحوالہ ابن جریر میں یہ بات درج ہے۔ واتقوا اللہ، اور ڈرو اللہ سے، وَاعْلَمُوا، اور جان لو، ان اللہ، بے شک اللہ، شدید العقاب، سخت عذابوں والا ہے۔ حج اور عمرے کے بارے میں اللہ پاک نے ہمیں ہدایات دی ہیں، ہمیں بتایا ہے کہ اگر کوئی بیمار ہو جائے یا کسی وجہ سے قربانی نہ کر سکتا ہو، ہدیہ نہ دے سکتا ہو، تو پھر اس کو کیا کرنا چاہیے۔
بتانے میں غلطی کوتاہی کمی بیشی رہ جائے تو اللہ پاک معاف فرمائیں، قرآن پاک کو سمجھ کر پڑھنے والا ہمیں بنائیں، روزانہ قرآن پاک کی تلاوت کیا کریں، اپنے گھر میں بھی اور اپنے بہن بھائیوں کو، اپنے عزیز رشتہ داروں کو، دوستوں کو بھی کہیں کہ قرآن پاک کو اپنی زندگی کا حصہ بنائیں اور عمل کریں، ساتھ ساتھ اپنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنتوں پر عمل کریں، کیونکہ ہمارے پیارے نبی کی سنتیں ہی قرآن پاک پر کا عملی مظاہرہ ہیں۔ اللہ پاک مجھے اور آپ کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، جہاں بھی رہیں خوش رہیں، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔